نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبق نمبر 220 آیت نمبر 28 سے 35 تک، لیسن نمبر 220 آیت نمبر 28-35. لفظی ترجمہ: یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل لازواجک، کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے، ان کنتن، اگر ہو تم، تردن الحیات الدنیا، تم چاہتی دنیا کی زندگی، وزینتہا، اور اس کی زینت، فتعالینا، تو آؤ، امتعکن، میں فائدہ دوں تم کو، واسرحکن، اور میں رخصت کر دوں تم کو، سراحا جمیلا، رخصت کرنا اچھے طریقے سے، وَإِن كُنْتُنَّ، اور اگر ہو تم، تُرِدْنَ اللَّهَ، تم چاہتی اللہ کو، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کو، وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور آخرت کے گھر کو، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالی، عَدَّ، اس نے تیار کیا، للمحسناتی، نیکوکار عورتوں کے لیے، من کننا، تم میں سے، اجرن عظیما، اجر بہت بڑا، یا نساء النبی، اے نبی کی عورتوں، من یأتی، جو آئے گی، من کننا، تم میں سے، بفاحشت مبینت، کھلی بے حیائی کو، یدعف، دگنا کیا جائے گا، لہا، اس کے لیے، العذاب، عذاب، ضعفین، دو گنا، وکان ذالک، اور ہے یہ بات، اللہ، اللہ پر، یسیرا، بہت آسان، ومن یقنت من کن، اور جو کوئی اطاعت کرے گی تم میں سے، للہ، اللہ کے لیے، ورسولہ، اور اس کے رسول کی، وَتَعْمَلْ صَالِحًا، اور عمل کرے گی اچھے، نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْن، ہم دیں گے اس کو اجر اس کا دگنا، وَآتَدْنَا لَهَا، اور تیار کر رکھا ہے ہم نے اس کے لیے، رِزْقًا كَرِيمًا، رِزْقِ كَرِيم، يَا نِسَاءَ النَّبِيِّ، اے نبی کی بیویو، لستن، نہیں ہو تم، کا احد، مانند کسی ایک کے، من النساء، عورتوں میں سے، ان اتقیتن، اگر تم نے تقوی اختیار کیا، فلا تنا، تخدعنا، تم نرمی کرنا، بِالْقَوْلِ، بات میں، فَيَطْمَعَ، تو تما رکھ بیٹھے گا، لالچ میں پڑ جائے گا، الَّذِي، وہ شخص، فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، جس کے دل میں کوئی بیماری ہے، وَقُلْنَا، اور کہنا یا کہو، قَوْلًا مَعْرُوفًا، بات معروف، نیکی کی، قائدے کی، بھلی، وقرنا، اور ٹکی رہو،
فی بیوتکن اپنے گھروں میں، ولا تبرجن اور نہ تم اظہار زینت کرو، تبرج الجاہلیت الاولى پہلی جاہلیت کا تبرج اظہار زینت، سابق دور جاہلیت کی سجدھج، وَأَقِمْنَا اور قائم کرو، الصَّلَاةَ نماز، وَآتِينَا اور دیتی رہو، الزَّكَاةَ زکات، وَأَطِعْنَا اللَّهَ اور اطاعت کرو اللہ کی، وَرَسُولَهُ اور اس کے رسول کی، انما کیونکہ، یرید اللہ اللہ چاہتا ہے، لیذہب کہ لے جائے، انکم تم سے، الرجس گندگی کو، ناپاکی کو، اہل البیت اے اہل بیت، ویطہرکم اور پاک کر دے تم کو، تطہیرا پاک کرنا، وذکرنا اور ذکر کرو یاد کرو یا بیان کرو، ما یتلا جو پڑھا جاتا ہے، فی بیوتکن تمہارے گھروں میں، من آیات اللہ اللہ کی آیات میں سے، والحکمہ اور حکمت میں سے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، کانا ہے، لطیفن لطیف، خبیرا باخبر، ان المسلمین بے شک مسلمان مرد، والمسلمات اور مسلمان عورتیں، والمومنین اور مومن مرد، والمؤمنات اور مومن عورتیں، والقانتین اور فرما بردار مرد، والقانتات اور فرما بردار عورتیں، والصادقین اور سچے مرد، والصادقات اور سچی عورتیں، والصابرین اور صبر کرنے والے مرد، والصابرات اور صبر کرنے والی عورتیں، والخاشعین اور خشوع کرنے والے مرد، والخاشعات اور خشوع کرنے والی عورتیں، والمتصدقین اور صدقہ دینے والے مرد، والمتصدقات اور صدقہ دینے والی عورتیں، والصائمین اور روزہ رکھنے والے مرد، والصائمات اور روزہ رکھنے والی عورتیں، والحافظین اور حفاظت کرنے والے، فروجہم اپنی شرمگاہوں کی، والحافظات اور حفاظت کرنے والیاں، والذاکرین اللہ اور ذکر کرنے والے اللہ کا، کثیرن بہت زیادہ یعنی مرد، والذاکرات اور ذکر کرنے والیاں، اعد اللہ لہم تیار کیا اللہ نے ان کے لیے، مغفرتن مغفرت کو، واجرن عظیما اور بڑے اجر کو، یا ایها النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیاۃ الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا، يَا نِسَاءَ النَّبِيِّ مَن يَأْتِ مِنكُنَّ
بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما Quran vocabulary 100%. The best application to understand Quran. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True, false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format, native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.